बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम मीडिया के दोस्तों का, तमाम चैनल्स का बहुत शुक्रिया। आप सबको यहाँ बुलाने का मकसद, आज कैबिनेट थी 44वीं कैबिनेट, सीएम खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने उसको चेयर किया। उसमें जो फैसले हुए उसके बारे में आगाही थी। आप सबको पता होगा कि आज 44वां कैबिनेट का इजलास था, जिसमें सबसे पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने लाहौर के दौरे का ज़िक्र किया और जो रवैया इख्तियार किया गया खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर के साथ, खैबर पख्तूनख्वा के कैबिनेट मेंबर्स के साथ और पार्लियामेंटेरियन के साथ, वो काबिल मज़म्मत है। जब यहाँ से हम रवाना हुए और जैसे ही हम चक्री पहुँचे तो पहला जो रेस्ट एरिया था वो इन्होंने सील किया हुआ था और वहाँ पे पुलिस का एक हिसार भी खड़ा था। उनसे नोक झोंक भी हुई, वो विजुअल्स भी आपने देखे होंगे। इससे जब हम आगे बढ़ते हैं बेरा के इंटरचेंज पे, एक दफ़ा फिर बेरा का इंटरचेंज जो था वो सील था, वहाँ पे कर्फ्यू नाफिज था और जहाँ पे हमने खाना खाया है बेरा इंटरचेंज पे, उसका लाइसेंस भी इन्होंने अगले दिन मनसूख कर दिया। और जो लोग हमें मुख्तलिफ इंटरचेंज के साथ कनेक्ट करना चाहते थे पंजाब से, जो हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर थे, जो सीएम खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब को वेलकम करना चाहते थे और उनके काफ़िले के साथ आगे बढ़ना चाहते थे, उनको भी रोका गया। और उसके साथ साथ तमाम पंजाब में एक दिन पहले से इन्होंने पुलिस के ज़रिए रेड्स मारे, पुलिस के ज़रिए 1100 लोगों को उठाया। हमारे साथ जो खैबर पख्तूनख्वा से हमारे कारकुन, हमारे वर्कर्स जो हमारे साथ गए थे, 11 लोगों को वो गिरफ़्तार हुए। और उसके साथ साथ जब हम बेरा से आगे बढ़ते हैं सुकीकी के इंटरचेंज, सुकीकी रेस्ट एरिया पे, वहाँ भी वो भी सील था, पुलिस खड़ी थी। जो अंदर जाने का रास्ता था वहाँ पे पुलिस के पिकअप खड़ी थी, डीएसपीस खड़े थे, एसएचओस खड़े थे। एक ऐसा मंजर पेश हो रहा था जैसे हम किसी और मुल्क से आए हों। पाकिस्तान हमारी ईमान का हिस्सा है, खैबर पख्तूनख्वा भी पाकिस्तान का हिस्सा है, इसी तरह पंजाब भी, सिंध भी, बलोचिस्तान भी, और हमें फ़ख्र है पाकिस्तानी होने पे। इससे जब हम आगे बढ़ते हैं और लाहौर इंटर करते हैं, लाहौर में जैसे हम इंटर होते हैं और मोटर वे से जब आप उतरते हैं तो वहाँ पे एक नाका होता है। आप तमाम लोग वहाँ गए भी होंगे, अभी भी गए होंगे, पहले भी गए होंगे। जैसे ही सीएम खैबर पख्तूनख्वा की गाड़ी उस नाके से गुजरती है तो उस नाकों को ये बंद कर देते हैं और हमारे साथ जो मोटर वे से हज़ारों गाड़ियाँ थीं उनको ब्लॉक कर दिया जाता है। उसके बाद आपने देखा होगा कि सीएम खैबर पख्तूनख्वा और उसके साथ गए हुए तमाम मेंबरान जो लाहौर गए, जो स्ट्रीट मूवमेंट को लीड करने गए, सीएम खैबर पख्तूनख्वा ने वहाँ अपने पार्टी के मेंबरान से मिलता था, तंजीमी अहदेदारानों से मिलना था और उसी के साथ साथ बार के एक खिताब करना था, ILF के नौजवानों से, ISF के नौजवानों से मिलना था, आसिरान के घर जाना था। तो तमाम एक्टिविटी आपने देखी भी होगी। जहाँ जहाँ सीएम खैबर पख्तूनख्वा की गाड़ी जाती थी, साइड के एरियाज बंद हो जाते थे, लाइटें बुझा दी जाती थी और कर्फ्यू नाफिज हो जाता था। लिबर्टी चौक हमने जाना था रात को, पहले दिन लिबर्टी चौक को चारों अतराफ से इन्होंने बंद कर दिया था। वो विजुअल्स आपके सामने हैं। वहाँ हमारी मसीही बरादरी का क्रिसमस का त्यौहार था, उसके एक वहाँ पे इवेंट हो रहा था। मसीही बरादरी के लोगों को कैद करके वैन में डाला गया। तो एक ये जो इनका नैरेटिव है कि यहाँ पे माइनॉरिटी सेफ़ हैं, पंजाब में माइनॉरिटी बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है, वहाँ पे ये अपने त्यौहार भी नहीं मना सकते, उसके विजुअल्स हमने खुद देखे हैं। और हमें जो बताया जाता था कि पंजाब में जो हो रहा है वो हमने अमलन खुद देख लिया कि वहाँ इतना खौफ है इमरान खान साहब का और सोहेल आफरीदी साहब का कि सोहेल आफरीदी की गाड़ी जहाँ जाती थी साइड के एरियाज बंद हो जाते थे और कर्फ्यू नाफिज हो जाता था और गिरफ्तारियाँ शुरू हो जाती थी। जिस जिस के घर हमने जाना था, MNAs के या MPs के, जिन्हें हमने जोराने पे या इशाइये पे दावत दी थी, उनको गिरफ्तार किया गया, उनके घर पे छापे मारे गए। और जिस तरीके से पंजाब असम्बली में जो हुआ वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। ये कहते हैं कि बग़ैर ID कार्ड्स के हम गए या इनके साथ काफ़ी लोग आए, तो इनके इन्फॉर्मेशन के लिए भी और आपके इन्फॉर्मेशन के लिए भी
کہ انہوں نے تقریباً آدھا کلومیٹر پہلے ایک بیریئر لگایا ہوا تھا پولیس کا، جنگلوں کے گیٹ لگائے ہوئے تھے، جنگلوں کے گیٹ سے ہی لوگوں کی چیکنگ شروع تھی۔ یہ ان کی ذمہ داری تھی کہ ان کو ایک لسٹ پرووائڈ کی گئی تھی، اس لسٹ کے مطابق یہ لوگوں کو چھوڑتے، اس میں دیکھتے کہ جن کے نام لسٹ میں ہیں ان کو جانے دیتے۔ انہوں نے خود کیا یہ سب کچھ، انہوں نے تمام لوگوں کو گیٹ سے انٹر ہونے دیا۔ جب گیٹ سے انٹری ہوئی تو ڈیفینیٹلی آگے بگدڑ تو مچنی تھی، اور ہم نے کسی بھی ایسے شخص کو اپنے ساتھ نہیں لے کے گئے جن کا نام لسٹ میں نہ ہو پنجاب اسمبلی میں۔ انہوں نے خود یہ سارا سین کریٹ کیا، اور جو صحافی بھیجے گئے وہ صحافی نہیں تھے۔ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ پنجاب اسمبلی میں جو یوٹیوبرز تھے یا ڈیجیٹل میڈیا کے ہمارے دوست تھے وہ صحافی نہیں تھے۔ 9 لوگوں کو اندر چھوڑا گیا۔ پنجاب اسمبلی میں آپ کسی بھی صحافی سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کے تعلق بھی ہوگا، آپ کی کولیگز بھی ہیں، کہ وہاں پہ راہداریوں میں صحافیوں کو اجازت ہی نہیں ہوتی۔ انہوں نے زبردستی ایک پلان بنایا کہ راہداریوں میں ان لوگوں کو انہوں نے کھڑا کیا، 9 لوگوں کو۔ 9 لوگوں کی لسٹ کہاں سے اپروو ہوئی اس کی بھی ثبوت ہمارے پاس ہے، 9 لوگوں کے نام بھی ہمارے پاس ہیں، اور عظمیٰ بخاری کی ایما پہ سب کچھ ہوا، اور ان کو ایک واٹس ایپ کے تھرو کچھ کویسچن بھیجے گئے، اور وہیں کویسچن وہاں ہوتے رہے۔ اس کے باوجود آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طریقے سے سی ایم خیبر پختونخوا نے اس کو ہینڈل کیا وہ قابل تعریف ہے، قابل تحسین ہے۔ 9 یوٹیوبر جو تھے انہوں نے غیر اخلاقی سوالات کیے، 9 یوٹیوبر جو تھے انہوں نے جو کچھ کیا وہ آپ کے سامنے ہے، اور میڈیا پہ ایک گملہ ٹوٹا ہے۔ میڈیا کے لیے بھی شرم کا مقام ہے کہ وہ ایک گملہ ہی دکھاتے رہے، جو ہمارے اس میں کوئی قصور ہی نہیں تھا، اتنی بگڑ تھی۔ اگر ایک گملہ ٹوٹ گیا تو وہ تو یہاں سیکریٹریٹ میں بھی ٹوٹ سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے قانون اور آئین کو ہاتھ میں نہیں لیا۔ ہم نے بڑے تحمل سے تمام چیزوں کو، اپنے مقاصد کو حاصل کیا، اور یہ ایک دورہ جو تھا وہ پنجاب کی گورنمنٹ کی جو بکلاہٹ کا شکار تھی اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جو دورہ سی ایم سہیل آفریدی صاحب نے کیا، جو ہمارے مقاصد تھے وہ ہم نے حاصل کر لیے۔ جو وہاں پہ خوف تھا اس کے بت ہم نے توڑ دیے۔ لبرٹی چوک پہ ایک 80 سالہ خاتون آتی ہے، اس کے پاس ایک پرس ہوتا ہے، اس پرس سے وہ تحریک انصاف کا جھنڈا نکالتی ہے، اور مجھے وہ مخاطب کر کے کہتی ہے کہ پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا آپ نہیں نکال سکتے، نہیں لہرا سکتے، آپ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، آپ کسی چوک چوراہے پہ عمران خان صاحب کا پوسٹر نہیں لگا سکتے، اور اس کے آنکھوں میں آنسو تھے۔ 80 سالہ خاتون اپنے پرس سے جھنڈا نکالتی ہے، اور عمران خان زندہ باد کے نعرے لگتے ہیں وہاں پہ۔ عمران خان زندہ باد کے نعرے پورے پاکستان میں انشاءاللہ گونجیں گے، اور یہ جو جعلی طریقے سے بیٹھی ہوئی ہیں، اور جب آپ کے پاس حلال کا ووٹ نہیں ہوتا تو پھر آپ خوف زدہ ہوتے ہیں، پھر آپ عوام کا سامنا نہیں کر سکتے۔ آپ جب فارم 47 کے ذریعے اقتدار پہ قابض ہوتی ہیں تو پھر آپ کی بکلاہٹ کا شکار ہوتی ہیں۔ سی ایم خیبر پختونخوا جب پنجاب میں انٹر ہوئے تو تصویر اعلیٰ صاحبہ پنجاب سے بھاگ دوڑی، اور اس وقت وہ پاکستان ایئر فورس کے جہاز پہ دبئی گئی ہوئی ہیں۔ تو یہ وہ ساری چیزیں تھی جو ایک منظرنامہ تھا، میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ ہم دوسرے دن لنڈا بازار گئے، جہاں پہ پشتون کمیونٹی ہے۔ جیسے ہی سی ایم خیبر پختونخوا اور ہماری گاڑیاں وہاں انٹر ہوتی ہیں، دونوں اطراف کی دکانیں بند کی جاتی ہے، لائٹیں بجھا دی جاتی ہیں، اور ہم نے فوڈ اسٹریٹ میں کھانا کھانا تھا اس کو بھی بند کر دیا جاتا ہے۔ ہمارے نکلنے کے بعد وہاں سے 80 ہمارے پشتون بھائیوں کو اٹھایا گیا، ان پہ FIRs کاٹی گئی۔ اور پنجاب کا دل بہت بڑا ہے، پنجاب لاہور کا دل بہت بڑا ہے، بڑے مہمان نواز لوگ ہیں۔ میرا پنجاب ایسا نہیں تھا، میرا پنجاب کا دل بہت بڑا تھا۔ میرے پنجاب کی جو دھرتی ہے وہ غیرت مند تھی، وہ مہمانوں کا استقبال کرتی تھی، ان کو کھانا کھلاتی تھی، ان کو گھماتی تھی، اپنا جو ایک کلچر تھا وہ دکھاتی تھی۔ لیکن اس حکومت نے پنجاب کے روایات کو پامال کیا، اس حکومت نے غیرت مند پنجابیوں کا جو ایک پرسیپشن تھا وہ خراب کیا۔
पंजाब से हमें कोई गिला नहीं है, लाहौर से हमें कोई गिला नहीं है। जो जज्बात थे लाहौरियों के, जो पंजाब की आवाम के जज्बात थे, जिस तरीके से उन्हें हमें वेलकम किया, जिस तरीके से उन्होंने सोहेल आफरीदी साहब को वेलकम किया, मुझे कुछ यूँ लग रहा था कि अगर हम 1-2 दिन मज़ीद गुजार देते या एक दौरा और हम वहाँ पे कर ले तो लोग ये समझ बैठेंगे कि जिस तरीके से सोहेल आफरीदी साहब उनके दिल पे राज कर रहे थे, वो ये समझ बैठेंगे कि सोहेल आफरीदी साहब उनके वज़ीर आला हैं, पंजाब के वज़ीर आला हैं। क्योंकि फॉर्म 45 का जो वज़ीर आला पहली दफ़ा उन्होंने करीब से देखा है, उन्होंने अपनी वज़ीर आला को कभी नज़दीक से देखा ही नहीं है, वो अवाम में निकल ही नहीं सकती। क्योंकि जब आप जाली वोट पे आते हैं तो आप आवाम का सामना नहीं कर सकती। जब आप किसी का मैंडेट चुराते हैं, आपने मेयर शराफत का मैंडेट चुराया, आप उसकी सीट पे बैठी हुई हैं, जब आपके पास मैंडेट नहीं होता, मैं चैलेंज करता हूँ कि निकल आप चले पंजाब में निकलें, लाहौर में किसी चौक चौराहे पे सीएम पंजाब निकले, जिस तरह सोहेल आफरीदी साहब पूरे पंजाब या पूरे लाहौर में घूम रहे थे, किसी भी चौक पे निकल आए, प्रोटोकॉल के साथ निकल आए। हम तो बगैर प्रोटोकॉल के थे, हमें तो कोई सिक्योरिटी भी नहीं दी गई, हम तो आज़ादाना मूव भी नहीं कर सकते थे। हम जब उमर सरफराज चीमा साहब के और हसन नियाज़ी साहब के घर जाने लगे तो हमें रोका गया, हमें कहते हैं कि जी ये कंटोनमेंट का एरिया है, यहाँ पे आप नहीं जा सकते, हमें रोका गया। फिर यहाँ से 9 मई के जो हमारी शकूक व शुबात है वो जन्म लेते हैं। जब एक वज़ीर आला कंटोनमेंट में इंटर नहीं हो सकता तो कोर कमांडर में लोग कैसे गए, कैसे किस तरह दरवाजे खोले गए, किस तरह ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ लॉन्च किया गया। तो ये तमाम तर चीज़ें थी जो हमने आपके सामने रखी। हमारा दौरा लाहौर का एक जज्बात से, मोहब्बतों से भरा हुआ था। जिस तरीके से हमें वहाँ पे प्यार मिला, वहाँ की फ़िज़ा में आज भी इमरान खान राज कर रहा है। वहाँ का बच्चा, बूढ़ा, जवान, मेरी बहन, मेरी माँ आज भी इमरान खान के साथ खड़ी है। एक घुटन का फ़िज़ा था जिसको तोड़ने में सोहेल आफरीदी साहब कामयाब हो चुके हैं। हम दोबारा लाहौर जाएंगे, हमारी अगली मंजिल कराची है, हम सिंध जा रहे हैं, सिंध के बाद हम बलूचिस्तान का रुख करेंगे। जो स्ट्रीट मूवमेंट की कॉल है, जो स्ट्रीट मूवमेंट की ज़िम्मेदारी सोहेल आफरीदी साहब के कंधों पे है, वो इंशाल्लाह एक बहुत बड़ी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है, और जिसका खौफ इस फॉर्म 47 की हुकूमत को है। और हम सोशल मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, अपनी सोशल मीडिया का, और जो पाकिस्तान के तमाम सोशल मीडिया पे जो लोग हैं उनका। जैसे हम पहले कहते थे, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की जो सोशल मीडिया है और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया है, वो पाकिस्तान की रियल इस्टेब्लिशमेंट है। वो रियल इस्टेब्लिशमेंट है, वो आम जज्बातों की तर्जुमानी कर रहा है। और जो कुछ लाहौर में हमारे साथ हुआ सरकारी सतह पे, उसकी हम मज़म्मत करते हैं। बहुत सारा प्यार हम लाहौर से लेके आए हैं, अवामी मोहब्बतों का शुक्रिया। बदकिस्मती से कुछ थोड़ा बहुत सरकारी नफ़रत भी हम साथ लाए हैं। जैसे कि सीएम सोहेल आफरीदी साहब ने कहा कि जब भी, आज भी उन्होंने कैबिनेट में ये बात की और वहाँ पे मीडिया पे बैठ के ये बात की कि जब भी इनका कोई ऑफिशियल सीएम पंजाब अगर खैबर पख्तूनख्वा आती है तो हम उनके मनसब के मुताबिक उनको प्रोटोकॉल भी देंगे, उनकी जो सियासी एक्टिविटी होगी वो भी फैसिलिटेट करेंगे। अगर पेशावर में, मर्दान में, कोहाट में कहीं उन्होंने जलसा करना हुआ, उसके लिए हम स्टेज भी सजाएंगे, उसके उनको लोगों को ट्रांसपोर्ट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग देंगे। अगर इसके बदले में अगर हमें मीनार पाकिस्तान के एक दिन नोटिस पे कोई एनओसी दी जाए तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि मीनार पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ही लोग होंगे। जो मलक अहमद ख़ान ने आज स्टेटमेंट्स दी, वो आज जिस तरीके से मासी के घर के अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, तो ये जो असम्बली है इस पर आप इल्लीगली काबिज़ हैं। ये आप जिस मनसब पे बैठे हैं ये भी इल्लीगल आप बैठे हुए हैं। उस्मा बुखारी के जो बयानात थे, उस्मा बुखारी के घर तो ख़ुद एक फॉर्म 47 का मुर्दा दफन हुआ है, उसका जो शोहर है समीउल्लाह वो हार चुका है, फॉर्म 47 की रिज़ल्ट के मुताबिक वो जीत चुका है। उस्मा बुखारी पहले पीपल्स पार्टी में थी, अब मुस्लिम लीग नून में है, सियासी खाना बदोश है। सियासी अल्फाज में अगर हम यूज़ करें मोहतात अल्फाज तो वो एक लोटा है, आज इधर है कहीं कोई और होगी। जिस तरीके से उन्होंने सब एक प्रोपेगेंडा किया, जिस तरीके से उन्होंने एक जंग करने चाही पठान और पंजाबी की, तो हम पूरे पाकिस्तान की नेशनल पार्टी है, पठान, पंजाबी, सिंध, बलूचिस्तान, बलोची, गिलगित, कश्मीर, कोई तफरीक नहीं है।
اصل میں یہ پارٹیاں جو ہیں یہ ایک ریجنل پارٹی یا پروویژنل پارٹیز بن چکی ہیں. نون جو ہے وہ پنجاب کی حد تک رہ چکی ہے. پنجاب میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام تر سیٹیں وہ ہار چکی ہے. سیاسی ساکھ ان کی کوئی ہے نہیں, سیاسی ویژن ان کے پاس ہے نہیں. وہ صرف ایک غیر قانونی طریقے سے آئینی عہدوں پہ براجمان ہو چکے ہیں. اس طرح اگر آپ پیپلز پارٹی کی بات کریں تو وہ سندھ تک محدود ہے. بلوچستان میں ہمیشہ مخلوط حکومت ہوتی ہے. پاکستان تحریک انصاف واحد پارٹی ہے. عمران خان واحد اس ملک کا لیڈر ہے جو ہر گاؤں میں, ہر قصبے میں, پاکستان کی طول و عرض میں, گلگت سے لے کے کشمیر تک, خیبر سے لے کے کراچی تک آپ کو تحریک انصاف اور عمران خان نظر آئیں گے. تو یہ ایک اس پہ کافی ساری باتیں میں نے سکپ کی جو وہاں پہ ہمارے ساتھ ہوا. وہ اس لیے ہم نے سکپ کی کہ جو پیار ہمیں ملا پنجاب کی عوام کا, پشاور سے جیسے ہم انٹر ہوتے ہیں پنجاب کی حدود میں, وہاں سے لے کے لاہور تک, اور پھر سرگودا کے ویژولز بھی آپ نے دیکھے ہوں گے. سی ایم خیبر پختونخوا اس وقت پورے پاکستان کے وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں. انشاءاللہ سندھ اور بلوچستان ہمارا نیکسٹ ٹارگٹ ہے. ان قریب ہم اس کی اعلانات بھی کریں گے, تاریخ بھی دیں گے. جہاں تک آج کیبنٹ کی بات ہے, کیبنٹ میں سب سے پہلے خیبر پختونخوا سیف سٹی پروجیکٹ کے لیے 3,825 ملین کا سپلیمنٹری گرانٹ کی منظوری ہوئی. سیف سٹی سے یہاں پہ جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ بہتر ہوگی. پشاور میں اس پہ کام شروع ہے, تقریباً 50 سے 60% اس کا کام ہو چکا ہے. اس میں 4 نئے شہر ہم نے ایڈ کر دیے ہیں. ڈی ای خان, بنو, لکی مروت اور نعت وزیرستان شامل ہیں. 3,825 ملین روپے کا سپلیمنٹری گرانٹ کی منظوری دی گئی ہے. اور یہ جو سیف سٹی ہے یہ مزید ہم خیبر پختونخوا کے شہروں میں اس کو بڑھائیں گے. ہم تمام جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں پہلے فیز میں وہ ہوں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دائرہ ہے یہ بڑھے گا. اور ہم چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے تمام ضلعوں میں سیف سٹی جیسے پروجیکٹ ہوں. اسکوپ آف ورک بڑھانے کے لیے اضافی گرانٹ کی ضرورت پڑی, جس کے لیے فنڈ کابینہ نے جاری کرنے کی منظوری دے دی. کابینہ کمیٹی نے سابقہ فاٹا رسالدار وفادار پوسٹوں کے انضمام سے متعلق شفرات کابینہ اجلاس میں پیش انضمام سے رہ جانے والے 16 رسالدار پوسٹوں کے لیے نامنکلیچر کی منظوری. قواعد اور ضوابط پر اترنے پوسٹوں کے لیے پولیس میں ضم کر لیا جائے گا. اگلا ایجنڈا تھا جی سابق فاٹوا کی تعلیمی, میڈیکل, دیگر تعلیمی اداروں میں مختص کوٹے کے حوالے سے تھا. لائے عمل شمالی وزیرستان کے 2 اضلاع میں تقسیم کے بعد ان اضلاع کے درمیان کوٹا کی تقسیم سے متعلق تھا. کابینہ نے ان دونوں اضلاع کے درمیان کوٹا کو سابقہ طریقہ کار کے تحت میرٹ کے بنیادوں پر داخلہ دینے کی منظوری دے دی. اسلام آباد میں اسمال انڈسٹری ڈیولپمنٹل بورڈ کے پلازا میں نیشنل فائنینشیل کمیشن کے لیے خیبر پختونخوا سیل قائم کرنے کی منظوری. صوبے میں پہلی دفعہ ہم ایک انقلابی قدم کرنے جا رہے ہیں. صوبے میں اسلامک اصولوں کے عین مطابق تکافل کمپنیز کے قیام کی منظوری آج کا سب سے بڑا اور سب سے امپورٹنٹ ایشو تھا, ایجنڈا تھا. سی ایم خیبر پختونخوا کی زیر نگرانی, زیر صدارت یہ فیصلہ لیا گیا. اس منظوری سے صوبے میں خیبر پختونخوا میں جنرل تکافل کمپنیز اور فیملی تکافل کمپنی کے قیام کیے جائیں گے. کابینہ نے جنرل تکافل کمپنی کے لیے 2 بلین روپے اور فیملی تکافل کمپنی کے لیے 3 بلین روپے مختص کرنے کی منظوری دے دی. پنجاب بینک آف خیبر جو تھا وہ 1990 میں قائم ہوا تھا, اور اس کے بعد جنرل تکافل اور فیملی تکافل جو ہے یہ بہت بڑا سٹیپ ہے اور انقلابی اقدام ہوں گے, اور یہ شریعہ کے عین مطابق ہوں گے, ان اصولوں کے عین مطابق ہوں گے. جس طریقے سے سی ایم خیبر پختونخوا نے اپنے پہلے کیبنٹ میں سود سے پاک خیبر پختونخوا کا کہا تھا, یہ انہی اقدامات کی طرف ایک عملی اقدام ہے. جنرل تکافل میں صحت کارڈ, فلڈ اور جو باقی ریلیف کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ آئیں گی, اور فیملی تکافل میں انشورنس اور جو باقی چیزیں ہیں وہ ایڈ ہوں گی. سی پیک اکنامک زون کے اطراف سیکورٹی ضروریات اور دیگر ترقیاتی ضروریات کے تحت 199 ملین روپے فنڈ کی منظوری. خیبر پختونخوا ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے لیے 168 ملین روپے گرانٹ کی منظوری ہوئی. گڈ گورننس روڈ میپ کے تحت احساس ایجوکیشن انٹینشن پروگرام کی منظوری. 207 ملین روپے اس سال یہ پروگرام شروع کیا جائے گا, اور پروگرام 3 سال پر محیط ہوگا.
اس پروگرام کے تحت ہر سال 850 قابل نوجوانوں کو نئے علوم کی ترویج کے لیے انٹرنشپ کے مواقع دیے جائیں گے، اور اسکول لیڈرز کی جو بھرتیوں کی کنٹریکٹ بنیادوں پہ بھرتیوں کی منظوری تھی، آج اس کی ایکسٹینشن دے دی گئی ہے۔ 1144 اس میں ہمارے بھائی تھے، بہنیں تھیں جن کا یہ مسئلہ بنا ہوا تھا، کیونکہ ان کی جو کانٹریکٹ تھا وہ ایکسپائر ہو چکا تھا۔ آج سی ایم خیبر پختونخوا نے اور کیبنٹ نے اگلے 3 سالوں کے لیے ان کی ری انگیجمنٹ جو ان کی ایکسٹینشن تھی وہ بحال کروا دی۔ سوات کے 2 شہریوں کا گجرانوالہ میں جو پولیس کے جعلی مقابلے میں شہید ہوئے تھے، اس پہ سی ایم خیبر پختونخوا نے انکوائری کا حکم دیا ہے۔ آپ سب کے نالج میں ہوگا کہ ایک پادری کو مارا گیا تھا گجرانوالہ میں، اسی کیس میں 2 ہمارے بھائی سوات سے اٹھائے گئے تھے، وہ سیشن کورٹ کے سامنے بھی پیش ہوئے تھے، اور پھر ان کا قتل پنجاب پولیس نے مروائے عدالت کیا تھا، اور وہ ایشو بھی آپ نے کور کیا ہوگا، جس پہ آج سی ایم خیبر پختونخوا نے انکوائری کا حکم دے دیا ہے۔ اور پنجاب پولیس کا آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ کے مطابق سب سے زیادہ کرپٹ ادارہ جو ہے وہ پنجاب پولیس ہے، اور یہ ان کی گورننس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ پنجاب پولیس یہ اپنی مرضی کے لیے، اپنی منشا کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اس قسم کی کارروائیوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔